بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. سعودی ریال کے بارے میں تازہ معلومات کے ساتھ حاضر ہوں. آج 10 فروری 2020 اور پیر کا دن ہے. آج کے حوالے سے سعودی ریال کا تازہ ریٹ کیا چل رہا ہے اور کون سا بینک سب سے زیادہ اور اچھا ریٹ دے رہا ہے آج ہم اس ویڈیو میں دیکھیں گے. تو ویڈیو کو پورا دیکھیں. چینل پر نہیں ہیں تو چینل کو سبسکرائب کر کے بیل آئکن پر پریس کریں تاکہ آپ کو اس طرح کی معلوماتی ویڈیوز ملتی رہیں. تو دوستو یہ ویڈیو کا آغاز کرتے ہیں. اچھا دوستو, تو سب سے پہلے انجاز بینک کے بارے میں بتائیں گے کہ انجاز بینک کا ریٹ پاکستان کے لیے 40.58 روپے, انڈیا کے لیے 18.70 روپے اور بنگلہ دیش کے لیے 22.42 روپے اور نیپال کے لیے 29.60 روپے. تو دوستو اس کے علاوہ باری آتی ہے پوری بینک کا. تو پوری بینک کا ریٹ پاکستان کے لیے 40.66 روپے, انڈیا کے لیے 18.69 روپے اور بنگلہ دیش کے لیے 22.49 روپے اور نیپال کے لیے 30.00 روپے. تو دوستو اس کے علاوہ ہم بات کریں گے اے این بی ٹیلی منی کے بارے میں. تو این بی ٹیلی منی کا ریٹ پاکستان کے لیے 40.65, انڈیا کے لیے 18.64 روپے اور بنگلہ دیش کے لیے 22.25 روپے اور نیپال کے لیے 29.70 روپے. تو دوستو اس کے علاوہ باری آتی ہے این سی بی کوئک پے کا. تو این سی بی کوئک پے کا ریٹ پاکستان کے لیے 40.20, انڈیا کے لیے 18.47 روپے اور بنگلہ دیش کے لیے 22.01 روپے اور نیپال کے لیے 29.30 روپے. اس کے علاوہ ہم بات کریں گے الراجی بینک کے بارے میں. تو الراجی بینک کا ریٹ پاکستان کے لیے 40.62, انڈیا کے لیے 18.71 روپے اور بنگلہ دیش کے لیے 22.52 روپے اور نیپال کے لیے 29.35 روپے. تو دوستو اس کے علاوہ ہم بات کریں گے ایکسپریس منی کے بارے میں کہ اس کا کیا ریٹ چل رہا ہے. تو ایکسپریس منی کا ریٹ پاکستان کے لیے 40.62, انڈیا کے لیے 18.76 روپے اور بنگلہ دیش کے لیے 22.53 روپے اور نیپال کے لیے 29.35 روپے. تو دوستو اس کے علاوہ باری آتی ہے ویسٹرن یونین کا. تو ویسٹرن یونین کا ریٹ پاکستان کے لیے 40.66, انڈیا کے لیے 18.70 روپے اور بنگلہ دیش کے لیے 22.52 روپے اور نیپال کے لیے 29.83 روپے. تو دوستو اس کے علاوہ ہم بات کریں گے منی گرام کے بارے میں. تو منی گرام کا ریٹ پاکستان کے لیے 40.64, انڈیا کے لیے 18.71 روپے اور بنگلہ دیش کے لیے 22.18 روپے اور نیپال کے لیے 30.15 روپے. تو دوستو اس کے علاوہ باری آتی ہے سعودی ارسال کا. تو سعودی ارسال کا ریٹ پاکستان کے لیے 40.62, انڈیا کے لیے 18.61 روپے اور بنگلہ دیش کے لیے 22.20 روپے اور نیپال کے لیے 29.66 روپے. اس کے علاوہ باری آتی ہے ریاض بینک کا کہ اس کا کیا ریٹ چل رہا ہے. تو ریاض بینک کا ریٹ پاکستان کے لیے 40.60, انڈیا کے لیے 18.72 روپے, بنگلہ دیش اور نیپال کے لیے ان کے پاس کوئی بندوبست نہیں ہے. تو دوستو یہ تھے آج کے حوالے سے سعودی ریال کے بالکل تازہ اور فریش ریٹس. مزید نیو اپڈیٹس اور سعودی عرب سے ریلیٹڈ اقامہ مکتب عمل اور جوازات سے تازہ خبروں کے حوالے سے معلوماتی ویڈیو کے لیے اس چینل کا وزٹ کریں. اگر آپ اس چینل پر نہیں ہیں تو اس کو سبسکرائب کریں. اگر آپ دوستوں نے پہلے سے اس کو سبسکرائب کر رکھا ہے تو آپ بھائی کے تو ان کا شکریہ. تو دوستو دوسری ویڈیو کے ساتھ دوبارہ ملیں گے. تب تک خدا حافظ.